अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की आलमी खबरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। रूस के सदर पुतिन ने कहा है कि रूस अमेरिकी सदर जो बाइडेन को दूसरी मुद्दत के लिए जीतने को तरजीह देगा और इन्हें डोनाल्ड ट्रंप से ज्यादा तजुर्बेकार करार दिया। रूस के सरकारी टेलीविजन के नुमाइंदे को इंटरव्यू देते हुए पुतिन ने ऐलान किया कि वो मुंतखब होने वाले किसी भी अमेरिकी रहनुमा के साथ काम करेंगे, लेकिन उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि वो जो बाइडेन की जीत को तरजीह देंगे जब ये पूछा गया कि रूस के नुक्ते नज़र से कौन बेहतर इंतखाब होगा। जो बाइडेन वो ज़्यादा तजुर्बेकार, ज़्यादा पेश कयास करने वाला, वो पुरानी तर्ज के सियासतदान हैं। पुतिन ने यह बात कही। उन्होंने कहा कि लेकिन हम किसी भी अमेरिकी रहनुमा के साथ काम करेंगे जिस पर अमेरिकी अवाम भरोसा करते हैं। जो बाइडेन की सेहत से मुतालिक कयास आराइयों के बारे में पूछे जाने पर पुतिन ने जवाब दिया कि मैं डॉक्टर नहीं हूँ और मैं इस पर तबसरा करना मुनासिब नहीं समझता। यूक्रेन के सदर ज़ेलेंस्की जर्मन चांसलर ओलाफ शोल्ज के साथ बातचीत और फ्रांस के सदर इमैनुअल मैक्रोन के साथ सिक्योरिटी मुआहदे पर दस्तखत के लिए जुम्मे को बर्लिन और पेरिस का सफर कर रहे हैं। ज़ेलेंस्की जर्मनी और फ्रांस का सफर कर रहे हैं जब यूक्रेन पर मॉस्को के हमले को तीसरे साल होने वाले हैं। कैफ के फौजियों को गोला बारूद की कमी और ताज़ा रूसी हमलों की वजह से मशरक़ी मिहाजों पर मुश्किल सूरत हाल का सामना है। फ्रांसीसी ऐवान सदर ने कहा है कि मैक्रोन और ज़ेलेंस्की ने जुम्मे को एलसी पैलेस में एक सिक्योरिटी मुआहदे पर दस्तखत करने का मंसूबा बनाया, लेकिन इसने कोई तफसीलात फराहम नहीं की। जनूबी कोरिया ने ऐलान किया है कि इसने क्यूबा के साथ सिफारती ताल्लुकात कायम कर लिए हैं। योन हैप के मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा में जनूबी कोरिया के मुस्तकिल नुमाइंदे की तरफ से जारी करदा बयान में कहा गया है कि अक़वाम मुत्तहिदा में दोनों ममालिक के मुस्तकिल नुमाइंदों ने 14 फरवरी को अमेरिका में मुलाकात की। बताया गया कि न्यूयॉर्क में इत्तेफाक करते हुए जनूबी कोरिया और क्यूबा के दरमियान सिफारती ताल्लुकात कायम हुए। बयान में कहा गया है कि दोनों ममालिक के दरमियान बाज़ाब्ता ताल्लुकात कायम करने का फैसला अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर और बैनुल-अक़वामी कानून के मकासद और उसूलों और 18 अप्रैल 1961 को सिफारती ताल्लुकात से मुतालिक वायना कन्वेंशन की रूह और क़वायद के मुताबिक किया गया था। इस तरह क्यूबा 193वां मुल्क बन गया जिसके साथ जनूबी कोरिया ने सिफारती ताल्लुकात कायम कर लिए। जनूबी कोरियाई उमूर ख़ारजा का कहना है कि क्यूबा के साथ बाज़ाब्ता ताल्लुकात का क़याम वसती और जनूबी अमेरिका के साथ सिफारतकारी को मजबूत बनाने की कोशिशों में एक अहम मोड़ होने की तौक़्क़े है और यह हमारे मुल्क के सिफारती ताल्लुकात को मज़ीद तौसी देगा। बयान में कहा गया है कि हमारी हुकूमत क्यूबा की हुकूमत के साथ बाहमी सिफारती मिशन के क़याम समेत दूसरे इक़दामात में फ़ाल ताउन करेगी। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर-ए-आज़म एंथोनी अल्बानीज़ ने अपने दोस्त के साथ मंगनी कर ली। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर-ए-आज़म ने आज जुमेरात को अपनी दोस्त जोडी हैडन से मंगनी होने का ऐलान किया है। एंथोनी अल्बानीज़ पहले वज़ीर-ए-आज़म हैं जिन्होंने ओहदे पर रहते हुए मंगनी की। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जोडी के साथ सेल्फी शेयर करते हुए कैप्शन में लिखा, इसने हाँ कर दी। तस्वीर में जोडी हैडन ने अपनी अंगूठी भी दिखाई है। एंथोनी और हैडन पहली बार 2020 के अवाइल में मेलबर्न में एक तकरीब में मिले थे और 2022 की वफाकी इंतखाबी मुहिम के दौरान एक साथ नजर आए थे। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर-ए-आज़म की उम्र 60 साल है। उन्होंने मई 2022 में वज़ीर-ए-आज़म के ओहदे का हलफ उठाया था। कोलंबिया के सदर पेट्रो ने कहा है कि गाजा पर बमबारी करके इसराइल ने सिर्फ बच्चों का ही नहीं, आज़ादी, इंसानी हुकूक और बाहमी ताउन व इत्तेहाद का भी कत्लेआम किया है। दारुल-हुकूमत बोगोटा में मुनक़िदा डेमोक्रेसी फोरम से खिताब में उन्होंने कहा कि दुनिया की जमहूरी इक़्तिदार तहस-नहस कर दी गई। हालिया दिनों में हम बहैसियत इंसान जमहूरी इक़्तिदार से बतदरीज दूर हो गए हैं। सदर पेट्रो ने कहा है कि गाजा पर बमबारी करके इसराइल सिर्फ बच्चों और औरतों नहीं बल्कि आज़ादी, इंसानी हुकूक और इंसानी भाईचारे को भी मौत के घाट उतार रहा है। माहौलियाती बहरान ने नकल मकानी और जंगों को ही तहरीक नहीं दी, सियासी नुक्ते आए नज़र की तब्दीली में भी मौसर किरदार अदा किया है। यूरोपीय ममालिक में हमें इसके जमहूरी इजहार का मुशाहिदा हो रहा है। ईरान और आर्मीनिया ने बाहमी इक़्तिसादी ताल्लुकात के फ़रोग़ पर मबनी 19 समझौते तय करने का ऐलान किया है। ईरान की सरकारी खबरसां एनसी इरना के मुताबिक दारुल-हुकूमत तेहरान में ईरान आर्मीनिया कंबाइंड कमीशन की 18वीं नशिस्त का इनेकाद अमल में लाया गया। 2 रोज़ा मुज़ाकरात के बाद दोनों ममालिक के नुमाइंदों ने 19 शोबों में बाहमी ताउन के समझौतों पर दस्तखत किए हैं। समझौतों के बारे में कोई मालूमात फराहम नहीं की गई। दस्तखत के तकरीब में आर्मीनिया के नायब वज़ीर-ए-आज़म और ईरान के महकूमा बजट व मनसूबाबंदी के सरबराह मंजूर ने शिरकत की। ब्रिटिश वज़ीर ख़ारजा टोबियास बिल स्टॉर्म ने कहा है कि इंसदाद दहशतगर्दी के मौजू पर हम तुर्किया की मतलूबा शराइत पूरी करेंगे। उन्होंने एनातोलिया एजेंसी से गुफ्तगू के दौरान इस बात का इजहार किया। स्वीडिश वज़ीर ने याद दिलाया कि गुज़िश्ता साल जुलाई में विलियंस के नाटो इजलास में तय मुताबिकत के नतीजे में स्वीडन ने तुर्किया के साथ सलामती मुआहदा तय करने की हामी भरी थी। उन्होंने बताया कि जून 2022 में
میڈرڈ اجلاس میں ترکیہ، سویڈن اور فن لینڈ کے درمیان ایک مشترکہ ڈھانچہ تشکیل دیا گیا تھا جن میں طے وعدوں کو پورا کیا جائے گا۔ ہم انسداد دہشت گردی کے موضوع پر ترکیہ سے قریبی تعاون کریں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ترکیہ کو امریکہ سے ملنے والے F-16 طیاروں سے نیٹو کے ہاتھ مزید مضبوط ہوں گے۔ صدر ترکی رجب طیب اردوغان نے رفح پر اسرائیل کے حملوں کے حوالے سے کہا ہے کہ اس نسل کشی کے بارے میں خاموش رہنے کا بوجھ اور نتائج بہت ہولناک ہیں۔ صدر اردوغان نے ایجنڈے کے بارے میں جائزہ لیا اور متحدہ عرب امارات اور مصر سے واپسی پر طیارے پر صحافیوں کے سوالات کے جوابات دیے۔ متحدہ عرب امارات میں منعقدہ عالمی سربراہ اجلاس میں اپنی تقریر میں صدر نے غزہ کے بحران اور فلسطینی مسئلے کے حوالے سے ترکیہ کے موقف کا اظہار کیا اور دیرپا امن کے لیے حل تجویز کیا۔ اردوغان نے کہا کہ اس وقت تک امن نہیں ہو سکتا جب تک اسرائیل فلسطینی عوام کے بنیادی حقوق اور 1967 کی سرحدوں پر مبنی فلسطینی ریاست کے قیام کو تسلیم نہیں کرتا۔ اس بات پر زور دیتے ہوئے کہ رفح کے علاقے پر اسرائیل کے حملے ان کے معمول کے غیر سنجیدہ اقدامات ہیں، اردوغان نے کہا کہ وہاں کے لوگوں کی سلامتی پر سمجھوتہ ممکن نہیں ہے۔ اردوغان نے کہا کہ اس کے بارے میں سوچیں کہ وہ شہریوں سے کہہ رہے ہیں کہ اس علاقے میں نقل مکانی کر جائیں جو محفوظ ہیں، اور پھر ان پر بم بھی گرا رہے ہیں جو انسانی اقدار، جنگ کے قانون، بین الاقوامی قانون اور انسانی حقوق سے ہم آہنگ نہیں ہے۔ میرا ماننا ہے کہ انسانیت کو جلد از جلد اس فریاد اور آہ بکا کو سننا چاہیے۔ صدر نے کہا کہ اس نسل کشی کے بارے میں خاموش رہنے کا بھی حساب دینا ہوگا، یہ بہت بڑی بات ہے۔ رمضان المبارک کی آمد کے لیے اب چند دن ہی رہ چکے ہیں۔ اس سے قبل ہی دنیا بھر سے عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضری دینے پہنچ رہے ہیں۔ مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امور نگران ادارے کے مطابق ایک ہفتے میں 55,80,000 سے زائد معتمرین نے روزہ رسول پر حاضری دی، جبکہ 3 لاکھ سے زائد خوش نصیبوں نے ریاض الجنہ میں نماز پڑھنے کی سعادت حاصل کی۔ مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نگران ادارے کی جانب سے جاری کیے گئے اعداد و شمار کے مطابق 12,000 سے زائد معذور افراد نے بھی روزہ رسول پر حاضری دی۔ ان افراد کو خصوصی سہولیات فراہم کی گئی تھی۔ اسی طرح مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائبریری سے 11,753 افراد نے استفادہ حاصل کیا اور مدینے میں ہو رہی مختلف نمائشوں اور عجائب گھروں میں بھی ہزاروں افراد نے شرکت کی۔ سعودی ادارہ امن عامہ نے کہا ہے کہ مسجد حرم میں آنے والے عمرہ زائرین احتیاطی تدابیر کے تحت ماسک کا استعمال کریں۔ امن عامہ کے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر جاری اہم ہدایت میں کہا گیا ہے کہ ماسک کے استعمال سے انفیکشن اور دیگر مسائل سے بچا جا سکتا ہے۔ خیال رہے کہ ان دنوں مسجد حرم اور مسجد نبوی میں رش ہے اور اس سے بچاؤ کا واحد طریقہ ماسک کا استعمال کیا جائے۔ احتیاطی تدابیر کے حوالے سے ادارے کے ذمہ دار کا کہنا تھا کہ ہجوم کے مقامات پر خصوصاً سانس کی بیماری میں مبتلا اور معمر افراد کے لیے ماسک کا استعمال انتہائی ضروری ہوتا ہے۔ رمضان مبارک میں عمرہ اور نمازوں کی ادائیگی کے لیے حرمین شریفین آتے وقت ماسک کا استعمال جاری رکھیں تاکہ مختلف بیماریوں سے محفوظ رہ سکیں۔ سعودی عرب کی طرف سے یوکرین کے لیے چوتھا امدادی طیارہ ریاض سے روانہ ہو گیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق پولینڈ پر اترنے والے طیارے میں 72 ٹن امدادی سامان موجود ہے۔ کنگ سلمان سینٹر برائے انسانی امداد کی انتظامیہ نے کہا ہے کہ یوکرین کی مدد کے لیے روانہ کیے جانے والے طیارے میں جنریٹر، بجلی کا سامان اور بچوں کا خشک دودھ ہے۔ انتظامیہ نے کہا ہے کہ امدادی سامان پولینڈ سے یوکرین روانہ کیا جائے گا۔ مکہ مکرمہ کی فلاحی و دعوتی سوسائٹی ایجاد نے غیر ملکی کمیونٹی کی معلومات میں اضافے کے لیے درست طریقے سے عمرے کی ادائیگی کے 3D ٹیکنالوجی کے ذریعے اینیمیشن فلم تیار کی ہے۔ سعودی خبر رساں NCSPA کے مطابق تیار کی گئی فلم اردو، انگلش اور فرانسیسی میں ہے، جس کے ذریعے مناسک عمرے کی ادائیگی کے درست اور مستون طریقوں کی وضاحت کی گئی ہے۔ اینیمیشن فلم میں عمرہ زائر کی اپنے ملک سے عمرے کی ادائیگی کے لیے سفر پر روانہ ہونے سے لے کر مملکت پہنچنے اور عمرے کی ادائیگی سے لے کر اپنے ملک واپسی تک کے تمام مراحل کی وضاحت کی گئی ہے۔ ہندوستان اور قطر نے باہمی تجارت، سرمایہ کاری، توانائی، مالیات اور ٹیکنالوجی کے شعبوں میں دو طرفہ تعاون کو بڑھانے کا ارادہ ظاہر کیا ہے۔ ہندوستان کے وزیر اعظم نریندر مودی جو قطر کے دورے پر آج پہنچے ہیں، انہوں نے قطر کے وزیر اعظم اور وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن الثانی سے ملاقات کی۔ وزارت خارجہ کے مطابق دونوں رہنماؤں نے تجارت، سرمایہ کاری، توانائی، مالیات اور ٹیکنالوجی جیسے شعبوں میں دو طرفہ تعاون کو بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا۔ دونوں رہنماؤں نے مغربی ایشیا میں حالیہ پیش رفت پر بھی تبادلہ خیال کیا اور خطے اور اس کے ارد گرد امن اور استحکام کو برقرار رکھنے کی اہمیت پر زور دیا۔ قطر کے وزیر اعظم نے وزیر اعظم ہندوستان نریندر مودی کے اعزاز میں عشائیہ کا اہتمام بھی کیا۔ اس سے پہلے جب مودی متحدہ عرب امارات کے دورے کے بعد ابوظہبی سے دوحہ پہنچے تو ہوائی اڈے پر قطر کے امور خارجہ کے وزیر سلطان بن سعد یحییٰ نے ان کا استقبال کیا۔
پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما آصف علی زرداری پاکستان کے اگلے صدر بن سکتے ہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق اگر مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی کے درمیان اتحاد کے بعد صورتحال نہ بدلی تو ملک میں مسلم لیگ نواز پارٹی کے وزیر اعظم اور پیپلز پارٹی کے صدر ہوں گے۔ گزشتہ شام حیران کرتے ہوئے نواز شریف نے اپنے بھائی شہباز شریف کو دوسری بار وزیر اعظم بنانے کا اعلان کیا۔ زرداری مسلم لیگ نواز کے ساتھ اتحاد کے حوالے سے مسلسل ملاقاتیں کر رہے تھے۔ پاکستان میں 8 فروری کو ہوئے عام انتخابات میں منقسم مینڈیٹ تھا اور کسی جماعت کو واضح اکثریت نہیں ملی۔ ایسے میں پاکستان میں مخلوط حکومت کا قیام یقینی ہے۔